السلام علیکم. اوکٹا ایف ایکس کے ٹریڈر کے لیے بڑی خوشخبری، فوریکس کے وی آئی پی 90% ایکوریٹ سگنلز بالکل فری حاصل کرنے کے لیے سکرین پہ دیے گئے نمبر پہ ہم سے رابطہ کریں. اگر آپ فوریکس کا لاس کور کرنا چاہتے ہیں تو جلدی سے ہمارا وی آئی پی گروپ بالکل فری جوائن کریں. بہت شکریہ.